अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अली मुमताज़ और आपकी खिदमत में हाज़िर एक नई वीडियो लेकर। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आज के फ़ैसले पर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज ये फ़ैसला सुनाया गया कि मरीम नवाज़ साहिबा कि जिनको 7 साल की सज़ा हुई थी एवनफील्ड रेफरेंस में और ये नैब अदालत से हुई थी, उनकी उस सज़ा को कलअदम करार दे दिया गया है। यानी कि ये एवनफील्ड केस का मामला मरीम नवाज़ साहिबा की हद तक ख़त्म और साथ में उनके शौहर कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहब। ये फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जब आया तो बहुत से लोगों को तशवीश है, बहुत से लोग परेशान हैं। तो देखिए, ना तशवीश होनी चाहिए, ना परेशान होना चाहिए। मैं बड़ी आराम से आपको तसल्ली से समझा देता हूँ कि क्यों। आप जानते हैं ना कि मुल्क में क्या हो रहा है, आप जानते हैं ना कि सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स क्या है। वहीं से शुरू करते हैं। 9 अप्रैल को क्या हुआ? इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को विफाक में टॉपल कर दिया गया। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हुए पंजाब में भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की गवर्नमेंट को टॉपल कर दिया गया। फिर इस दौरान आप ये भी जानते हैं कि जितना भी ये पूरा सिनेरियो है, जो पॉलिटिकल सिनेरियो है, उसमें इमरान खान साहब कहाँ पर खड़े रहे हैं, क्या मुतालबा करते रहे हैं? इलेक्शंस का मुतालबा करते रहे हैं और कहते रहे हैं कि इलेक्शंस की तारीख का ऐलान कर दीजिए, जो कि अब तक नहीं हुई। फिर उसके बाद अब जो रीसेंट वाक़यात हैं, उसमें सबसे बड़ा जो वाक़या है वो है इसहाक डार साहब की वतन वापसी। मतलब क्या खूब तमाशा लगा हुआ है। इसहाक डार साहब अब से 5 साल पहले मुल्क से फ़रार हुए, तब भी वज़ीर-ए-आज़म के जहाज़ पर मुल्क से फ़रार हुए। 5 साल बाद वापस आए तो वज़ीर-ए-आज़म के जहाज़ पे आए। वो वज़ीर-ए-आज़म का जहाज़ जो सरकारी ख़र्च पर चलता है, उसकी मेंटेनेंस सरकार करती है। सरकार में पैसा शरीफ फैमिली का नहीं है, या इसहाक डार साहब की फैमिली का नहीं है, या मिफ्ता इस्माइल साहब, शाहिद खान अब्बासी साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, राना सनाउल्लाह, ख्वाजा साद रफ़ीक और दीगर उनकी फैमिली का नहीं है। सरकार का पैसा है, सरकार का। वही सरकारी जहाज़ पहले शहबाज शरीफ साहब लेकर लंदन गए, वहाँ पर क्वीन के फ्यूनरल को वजह बना लिया गया और नवाज शरीफ साहब से वहाँ पर मुलाकात की। फिर उसी सरकारी जहाज़ पर आगे गए अमेरिका, न्यूयॉर्क और वहाँ पर अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास। फिर उसी सरकारी जहाज़ पर पाकिस्तान डायरेक्ट आने के बजाय नवाज शरीफ साहब के पास गए और फिर वहाँ पर जाकर तवील दौरानिए की मुलाकातें हुई और उन्हीं मुलाकातों में मिफ्ता इस्माइल साहब का इस्तीफ़ा भी सामने आया। अब इसहाक डार साहब मुल्क से भागे, मफरूर कहलाए, मुल्क से उन्होंने पैसे को लूटा, मनी लॉन्ड्रिंग की, जिसका वो खुद एतराफ़ कर चुके हैं हुदैबिया में। हुदैबिया पेपर मिल्स का जो केस था उसके अंदर वो एतराफ़ कर चुके हुए हैं और मुल्क से भागे थे और कह रहे थे कि जी मेरे सर्वाइकल का, मेरी बैक का इशू है। और वहाँ पर कई इंटरव्यूज़ भी उन्होंने दिए और उन इंटरव्यूज़ में जनरल बाजवा को लेकर अपने ख़यालात का इजहार करते हुए उन्होंने कहा कि ये सब कुछ वो करवा रहे हैं। फिर कई ऐसी वीडियोस भी हैं और ये सब रिकॉर्ड का हिस्सा हैं कि जहाँ पे जनरल बाजवा को उन्होंने चैलेंज भी किया। लेकिन अब सब अच्छे की रिपोर्ट है, सब बहुत अच्छा है। और जनरल बाजवा को लेकर तो जो वो कहते रहे सो कहते रहे। इसहाक डार साहब ने अब वापस जब आए हैं तो उन्होंने कहा जी पेट्रोल भी सस्ता होगा, डॉलर भी नीचे आएगा। और डॉलर ऊपर इतना चला गया था कि अब वो नीचे आने के बावजूद भी 230 पर ट्रेड हो रहा है। फिर इसी तरह से पेट्रोल जो है वो अभी तक नीचे नहीं आया। चलें जी, आप 15 रुपये 20 रुपये फौरी तौर पे पेट्रोल भी नीचे ले आते हैं, लेकिन ये सब जो है ये आर्टिफिशियली हो रहा है। और जो इसहाक डार साहब कहते हैं कि जी वो उनके आने पर हो रहा है, वो जितने बड़े जीनियस हैं, फाइनेंशियल जीनियस हैं वो, तो जो उनके पास ये नुस्खा है किसी हकीम का या उनका अपना, वो खुद ही हकीम है, उनके पास जो नुस्खा मौजूद है, उस नुस्खे को वो पाकिस्तान पहले भिजवा देते। 6 माह से जो अवाम मुश्किल में है, तड़प रही है और सुलग रही है, तो ये पहले ही नुस्खा भिजवा देते ताकि ये मसाइल पहले हल हो जाते। अब क्यों इंतज़ार कर रहे हैं? अब वो वापस आए, वापस आते ही कमाल तमाशा, अगले रोज़ उन्होंने बतौर सेनेटर हलफ उठा लिया। जो 5 साल से गायब थे, सेनेट का हलफ नहीं उठाया था, आते ही फौरी तौर पर सेनेट का हलफ उठाया और उस हलफ को उठाने के फ़ौरन बाद अगले ही दिन बतौर वज़ीर ख़ज़ाना हलफ उठा लिया और अब वो मुल्क के वज़ीर ख़ज़ाना हैं और मुल्क की मईशत को ठीक करने के लिए वापस लौटे हैं। तो ये तो सारी सीरीज़ थी। और अब से कुछ दिन पहले की इतला थी जो मुझे मिल गई थी कि मरीम नवाज़ साहिबा का जो केस है ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो उन्होंने अपील की हुई है, जिसका आज फैसला आया, उसका इंतज़ार कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब। जैसे ही फैसला आएगा इसको बुनियाद बनाकर, और फैसला तो ये आना भी था ना, क्योंकि देखिए नैब अब हुकूमत के कंट्रोल में है। हुकूमत में आई क्यों PMLN? सिर्फ इसी मकसद के लिए, अपने केसेस को ख़त्म करने के लिए, अपने आप को सज़ाओं से बचाने के लिए। कोई एक ऐसा केस बता दें जो ठीक से चला हो जब से शहबाज शरीफ साहब दोबारा से वज़ीर-ए-आज़म बने हैं। कुछ भी नहीं हुआ, सब रुक गया। और आकर हुकूमत में आने का मकसद ये था कि अपने केसेस को रोका जाए,
اپنے آپ کو اس میں سے نکلوایا جائے، یعنی کہ ایکوٹ کروایا جائے، نواز شریف صاحب کی واپسی کو ممکن بنایا جائے، اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کو ممکن بنایا جائے، نیب کو بالکل ہی آپ زیرو کر دیں، اور نیب کو بالکل ہی زیرو کر دیا گیا ہے۔ نیب ابھی بالکل زیرو ہے۔ میں تو کہتا ہوں جو کروڑوں اربوں روپے کا خرچہ نیب پر آتا ہے اس ادارے کو بند کر دیا جائے، کیونکہ اس کا ہونا نہ ہونا برابر ہے۔ اس ملک میں اکاؤنٹیبلٹی نام کی کوئی چیز نہیں ہے، انصاف نام کی کوئی چیز نہیں ہے، یہاں پر سب جو ہے وہ ریٹ لگتا ہے، سب بکاؤ مال ہے۔ اور جب پروسیکیوٹر نے آ کے جج صاحبان کے سامنے، جیسا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 جج صاحبان تھے، جب وہ کیس سن رہے تھے تو انہوں نے جو سوالات پوچھے ان کا جواب ہی نہیں تھا ان کے پاس، یعنی کہ وہ جواب ہی نہیں دے پا رہے تھے، اور وہ جواب اس لیے نہیں دے پا رہے تھے کیونکہ انہوں نے جواب دینا نہیں تھا۔ وہ نیب کے پروسیکیوٹر ہیں، نیب اب گورنمنٹ کو، فیڈرل گورنمنٹ کو جواب دے، فیڈرل گورنمنٹ کے وہ کنٹرول میں ہیں، ان کے وہ زیر اثر ہے، تو کیسے انہوں نے جواب دینا تھا؟ اور یہ تو پھر ایونچولی آنا تھا جب جج صاحبان اپنے پاس سے فیصلہ تو سنانے سے رہے کہ ان کے سامنے جو کیس کے شواہد پیش کیے جائیں گے، جو ایویڈنس دی جائے گی، جس طرح سے ٹرائل چلے گا، اس ٹرائل کے مطابق ہی جج صاحبان نے سزا سنانی ہے۔ تو جج صاحبان نے آخر میں یہ کہہ دیا کہ مریم نواز صاحبہ کا ایون فیلڈ کے وہ جو اپارٹمنٹس ہیں لنڈن کے، ان کے ساتھ کوئی تعلق ثابت نہیں ہوتا ہے۔ واہ، کمال ہو گیا۔ مطلب آپ یہ دیکھیے کہ اگر ایک عام آدمی ہے، اس کو سزا ہو تو اس کو سزا ہی ہو جاتی ہے، وہ جیل میں سڑتا رہتا ہے، وہیں پہ زندگی اس کی گزر جاتی ہے، اس کی رہائی ممکن نہیں ہوتی۔ لیکن جو ہماری پولیٹیکل ایلیٹ ہے وہ جو مرضی کر لے، اربوں خربوں لوٹ لے، ملک سے لے کے باہر جا کے وہاں پہ پراپرٹیز خرید لے، لیکن ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں، ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ وہ مادر پدر آزاد ہیں، یہ ملک ان کا ہے، ہمارا تو ہے ہی نہیں۔ میں تو بلکہ آج بڑا سیریسلی سوچ رہا ہوں کہ ملک کو چھوڑ کے کہیں جا کے بیرون ملک کسی اور ملک میں رہنا شروع کر دیا جائے، کہ اگر یہاں پر احتساب کا یہ مذاق ہوگا کہ احتساب ہوتا رہے گا ہوتا رہے گا ہوتا رہے گا، اور آخر میں پتہ چلے گا جی آپ نے ان کو چھوڑ دیا، یعنی کہ پھر یہ تو پولیٹیکل ایلیٹ کے لیے بہترین موقع ہے کہ بھائی ہم نے ایک دفعہ کر لیا، ہم پھر کر لیں گے، ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مینج کرنا آنا چاہیے، مینج کر لیتے ہیں۔ اب ہم اس ملک پہ چھائے ہوئے ہیں، ہماری حکومتیں رہی ہیں، ہماری حکومتیں ہوں گی، آج ہم نہیں کل کو ہمارے بچے ہوں گے، کل کو اگر ہمارے بچے نہیں تو بچوں کے بچے ہوں گے، اور اسی طرح سے ہم ملک پہ راج کرتے رہیں گے۔ تو ہم سب تو یہاں پہ پھر وقت ضائع کر رہے ہیں نا، اور وہ جتنے بھی لوگ جیلوں میں بند ہیں ان کو بھی رہا کر دینا چاہیے۔ ان کو کیوں ہم نے پکڑ کے رکھا ہوا ہے؟ جو بڑا چور ہوتا ہے اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے، اور جو چھوٹا چور ہوتا ہے وہ جیل میں سڑتا رہتا ہے۔ اب مریم نواز صاحبہ نے آج کی اس عدالتی کارروائی کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ سے جب ان کو سزا ان کی معاف کی گئی، ختم کی گئی، تو اس کے بعد مریم نواز صاحبہ نے میڈیا ٹاک کرتے ہوئے کہا کہ جی یہ جو آڈیو لیک ہوئی ہے عمران خان صاحب کی اور ان کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کی، اس کے اوپر تفتیش تحقیقات ہونی چاہیے اور اس پر کیس چلایا جانا چاہیے، بلکہ انہوں نے کہا تحقیقات کی ضرورت ہی نہیں ہے، سب واضح کلیئر ہے۔ تو صرف یہ ہے کہ جی ان کی آڈیو لیکس آئیں تو حلال ہیں، دوسری طرف سے کسی اور کی آڈیو لیکس آئیں تو حرام ہیں، یہ ان کی ڈیفینیشن ہے۔ یعنی کہ عمران خان صاحب کی جو آڈیو آئی ہے جس میں سائفر طے ہو گیا، ثابت ہو گیا، وہ سائفر کی بات کر رہے ہیں، وہ جو ہے وہ غلط ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی ایکٹ نہیں لگتا کہ جی جس طرح سے آپ کا جو سیکریسی ایکٹ ہے اس کے اوپر کوئی اس کی خلاف ورزی نہیں ہے۔ اور شہباز شریف صاحب، رانا ثناء اللہ، خواجہ آصف، احسن اقبال صاحب، اعظم وزیر تارڑ صاحب، مریم نواز صاحبہ جا کر حکومت کو تو دراصل مریم نواز صاحبہ چلا رہی ہیں۔ وہ مجھ سے آج پوچھا گیا کہ کیا وہ اب عملی سیاست میں آئیں گے؟ ان کو عملی سیاست میں آنے کی کیا ضرورت ہے؟ نہ بھی آئیں تو ملک چلا ہی رہی ہیں۔ آپ نے دیکھا نہیں تھا کہ جب پیٹرول بڑھتا تھا، بجلی بڑھتی، آئی ول اسپیک ٹو مفتاح، میں مفتاح سے کہوں گی، اب کہیں گی میں اسحاق ڈار سے کہوں گی۔ اور پھر وہ جو پہلے ڈرامہ کرتے تھیں کہ جس پہ وہ کہتی تھی کہ جی نواز شریف صاحب اٹھ کر چلے گئے میٹنگ میں سے، اور پھر آپ نے وہ آڈیو بھی سن لی کہ جس آڈیو میں وہ کہہ رہی ہیں میں نے اچھا کیا نا، اچھا پرفارم کیا نا، اور پھر کہا شہباز شریف صاحب سے آپ نے مسترد کیوں کیا؟ آپ کو مسترد نہیں کرنا چاہیے تھا، ہمیں پیٹرول بڑھانا پڑے گا۔ اور پھر اسی طرف شہباز شریف صاحب کہتے ہیں جی میں نے کوئی ہیروں کی سونے کی بات نہیں کی، لین دین نہیں، کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا۔ تو جناب اگر وہ جو وہاں سے پاور پلانٹ منگوانا تھا نا مریم نواز صاحبہ کے داماد کے لیے، ان کو خوش کرنے کے لیے، راضی کرنے کے لیے، تو جو پاور پلانٹ ہے وہ اگر CEC یعنی کہ اقتصادی رابطہ کمیٹی اور کابینٹ میں سے نہ گزرنا ہوتا، یہ مسئلہ نہ ہوتا اور اس میں یہ رسک فیکٹر نہ ہوتا کہ اس پہ بڑا شور مچے گا، بات لیک آؤٹ ہو جائے گی، تو شہباز شریف صاحب نے اس کی بھی اجازت دے دینی تھی۔ تو یہ ہے ہمارے ملک کی صورتحال۔ میں تو کہوں گا کہ جی انصاف کو لے کر اگر ہم کہیں کہ جی قانون کہاں پر کھڑا ہے، انصاف کہاں پر کھڑا ہے، جرم کی کیا صورتحال ہے، کوئی بھی فائنینشیل کرپشن کر لے، میں آپ کر لیں تو ہم سب کو تو رگڑ دیا جائے گا، لیکن بڑے کر لیں تو سب معاف ہے، دودھ کے دھلے ہوئے ہیں، فرشتے ہیں، فرشتوں کو سلام۔ اور آج کے اس فیصلے کو لے کر تو میں یہی کہوں گا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مجھے علی ممتاز کو اس ویڈیو سے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔